إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. دعوان جيا سبحانك اللهم وتحيته فيها سلام وآخر دعوهم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أبدا أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا قل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم عليه الصلاة والتسليم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جو دن آ رہا ہے وہ پہلا چہارشنبہ ہے. گزشتہ کل میں نے آخری چہارشنبہ کا ذکر کیا تھا اور آخری چہارشنبہ کی حقیقت بھی میں نے بیان کر دی تھی. کل ربیع الاول شریف کا پہلا چہارشنبہ جس کو بدھ کا دن کہتے ہیں وہ آ رہا ہے اور ہم کو عید میلاد شریف تک ایک ہی چہارشنبہ مل رہا ہے کیونکہ پیر کا دن گزر کر جو رات تشریف لائے گی وہ میلا شریف کی رات ہوگی اور منگل کو میلا شریف کا دن ہوگا مجلس ختم ہو جائے گی. ایک تو یہ بات. دوسری آج ہندوستان کے روحانی بادشاہ خواجہ
خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی چھٹی سب ہے. دو باتیں آج ہمارے سامنے ہیں. سب سے پہلے چار چمبے کی بات. امام محمد ابن محمد ابن محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے احیاء علوم والدین میں لکھا ہے, جو ان کی بڑی مستند کتاب ہے, اور غوث اعظم کی طرف منسوب ایک کتاب جس کا نام بنیت الطالبین ہے. ان دونوں کتابوں میں ایک نماز لکھی ہے, اور نماز کی ہیڈنگ, نماز کا عنوان چار شمبے کی نماز ایسا لکھا ہے. میرے پاس وہ کتاب موجود ہے. تو کیا ہے جو مسلمان چار شمبے کو مغرب کی نماز کے بعد دو رکعت نفل پڑھے, یعنی فرض سنت وغیرہ پڑھنے کے بعد دو رکعت نفل, اور دونوں رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد پانچ بار آیت الکرسی, پانچ بار سورہ اخلاص, پانچ بار سورہ فلق, اور پانچ بار سورہ ناس. یہ چاروں سورتیں دونوں رکعتوں میں پانچ پانچ بار پڑھیں. جس میں سے آیت الکرسی صرف ایک آیت, اس لیے کہ لوگ آیت الکرسی کہنے پر کوئی وہو السمیع العلیم تک پڑھتا ہے, اور کوئی ہم فیہا خالدون تک پڑھتا ہے. آیت الکرسی نہیں ہے. آیت کے معنی ہی ہے ایک آیت, اور وہ ایک آیت ختم ہوتی ہے وہو العلی العظیم پر. یہ آیت الکرسی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تحفے کے طور پر شب معراج میں آتا ہوئی, جیسے نماز عطا ہوئی ویسے یہ آیت جس کو آیت الکرسی کہا گیا ہے یہ عطا ہوئی. اور اس کے علاوہ سورہ بقرہ کی آخری آیت میں عطا ہوئی,
آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله لا نفرق بین احد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا تهو. لیکن نظم میں ہم کو دس حصے کر کر آیت الکرسی پڑھنی ہے, دس حصے. دس حصے کر کے پڑھنا مستحب بھی ہے اور دس حصے کر کے پڑھنے کی بہت فضیلت ہے. وہ اس کرے سر سورہ فاتحہ کے بعد پانچ بار ہے آیت الکرسی. اللہ لا الہ الا ہو, رک جائے. دس وقفے ہوں گے اس میں, آپ برابر اچھی طرح سمجھ لیں گے. ہر جگہ توئیں اور جیم لگا ہوا ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اطمئنان سے پڑھے دس حصے. اب یہ بات ہے کہ کوئی شخص یہ سوال کرے یا سوچے کہ آیت الکرسی یاد نہیں ہے تو کیا کرے, تو میں ہمیشہ ایک ہی جواب دیتا ہوں, یاد کر لے, اس کے بغیر تو چل ہی نہیں سکتا ہے. اس کے بغیر وہ فضیلت حاصل ہی نہیں ہو سکتی. یاد کرنا بہت آسان ہے, اس کا یاد کرنا بہت آسان ہے. اب ایسی صورت جو ہمارا ہتھیار ہے, ایسی صورت جو ہمارے لیے ڈھال ہے, ڈیفنس, اس کا یاد کرنا بہت ضروری ہے. جیسے دعائے قنوت ہے, دعائے قنوت جب تک یاد نہیں ہے تب تک تو ہم کچھ اور پڑھ سکتے ہیں. کیا؟ اللہم ربنا آتنا فی دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ایک روایت میں آتا ہے کہ جس کو اتنی دعا بھی یاد نہ ہو, ربنا آتنا, تو کم سے کم اللہم اغفر لی اتنا پڑھ لے. نماز اللہم اغفر لی پڑھ لے گا, نماز ہو جائے. تو یہاں
یہاں تو آیت الکرسی پڑھنے کی فضیلت اسی وقت ہے جب وہ پڑھے، نہیں یاد یاد کر لیں، جیسے اشراق کی نماز نفل ہے نا، پڑھو تو سب آدمی پڑھو تو کوئی گناہ نہیں ہے. آپ اگر اشراق کی نماز نہ پڑھیں کوئی فرض واجب تو ہے نہیں، لیکن پڑھیں گے تو اس کے اصول کے مطابق پڑھیں گے. کیسے؟ فجر کی نماز جماعت سے پڑھ کر وہیں بیٹھا رہے، فجر کی نماز جماعت سے پڑھ کر وہیں بیٹھا رہے. اور اللہ رسول کا ذکر کرے، کسی سے بات نہیں کرے، اللہ رسول کا ذکر کرے، کسی سے بات چیت نہ کرے. یہاں تک کہ سورج نکل آئے، سن رائز. اب سن رائز کے بعد بھی، سورج نکلنے کے بعد بھی 20 منٹ تک اور اللہ ہی کا ذکر کرے، کسی سے بات نہیں کرے. 20 منٹ کے بعد کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز اشراق کی نفل پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو 1 حج اور 1 عمرے کا ثواب دے گا. مجھے ایک بات یاد ہے، میرے استاد خلیفہ ضیاء الدین آج بھی وہ 83 سال کی عمر میں حیات ہے، ماہم شریف میں رہتے ہیں، گھنٹوں تک مخدوم بابا کے مزار پر بیٹھتے ہیں. انہوں نے مجھ سے مسئلہ پوچھا، حالانکہ وہ میرے استاد ہوتے ہیں اور آج بھی ہمارے انجمن اسلام کے وہ چیئرمین ہیں، میں بیماری کی وجہ سے آ جا نہیں سکتے. مسئلہ پوچھا، مولانا وہ ہمارے یہاں شافی مصلی ہے، فجر کی نماز بہت جلدی ہوتی ہے، فجر کی نماز بہت جلدی ہوتی ہے، میں فجر کی نماز پڑھ کر اللہ رسول کا ذکر ہی کرتا رہتا ہوں اور کچھ پڑھتے پڑھتے ہی میں نکلتا ہوں آہستہ آہستہ، پھر مخدوم بابا کے مزار پر جاتا ہوں وارانسی، وہاں کچھ پڑھتا ہوں، پھر آہستہ آہستہ اپنے گھر جاتا ہوں. جب تک کہ وقت ہو جاتا ہے اشراق کا پھر میں اشراق پڑھتا ہوں، تو کیا مجھے وہ ثواب ملتا ہے؟ جو حدیث شریف میں نے کہا، آپ جب نکلتے ہیں نماز پڑھتے ہیں تو کوئی آپ کو سلام کرتا ہوگا تو آپ جواب دیتے ہیں؟ ہاں جواب دیتا ہوں. کبھی کوئی ضرورت کی بات آپ کے سامنے آتی ہے تو آپ اس سے بات کرتے ہیں؟ کہاں کرتا ہوں. تو میں نے کہا سر، میرے استاد ہیں تو میں نے سر کہا، سر پھر نفل کا ثواب تو آپ مل جاتا ہے مگر اشراق کی جو فضیلت ہے وہ نہیں ملتی، اس لیے جو اس میں حدیث شریف ہے کہ نماز جماعت سے پڑھ کے وہی بیٹھا رہے، اللہ رسول کا ذکر کیا جائے، چاہے شافی مصلی ہو، چاہے مالکی ہو، چاہے حنبلی ہو، چاہے حنفی ہو، کچھ بھی ہو، اور پھر اس کے بعد سورج نکلنے کے 20 منٹ کے بعد پھر پڑھے تو حضر عمر کا ثواب ملے گا، پر نفل کے ثواب سے تو آپ محروم نہیں رہیں گے. وہ فضیلت تو اسی وقت حاصل ہوگی جب اس کے اوپر عمل کیا جائے گا. سمجھانے کے بعد یہ مسئلہ ہے. تو اسی طرح آیت الکرسی ہے، جب غوث پاک نے امام غزالی نے لکھ دیا، فرما دیا کہ آیت الکرسی 5 بار پڑھے تو اس کے بدلے میں دوسری کوئی سورت نہیں چلے گی،
اس کو یاد کرنے سے کتنا بڑا فائدہ ہے یہ آپ نے دیکھا کبھی؟ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ جو مسلمان نماز فرض کے بعد ایک بار آیت الکرسی پڑھ گئے, ایک بار, تو اس میں اور جنت میں, یعنی آیت الکرسی پڑھنے والے میں اور جنت میں صرف موت کی آڑ ہوگی کہ مرتے ہی وہ جنت میں داخل ہو جائے. اور فرمایا, ابھی پوری بات نہیں ہوئی ہے, اور فرمایا کہ اس پر مداومت کرنے والا, مداومت یعنی کیا؟ وداؤٹ فیل, مداومت یعنی وداؤٹ فیل, بلا ناغا, کسی دن بھی ناغا نہیں کرے, ہر نماز فرض کے بعد بلا ناغا آیت الکرسی پڑھنے والا, میں نے اس پر مداومت کرنے والا, ہر نماز فرض کے بعد پابندی کے ساتھ بلا ناغا آیت الکرسی پڑھنے والا, قیامت میں پیغمبروں, صدیقوں اور شہیدوں کے ساتھ اس کا حشر ہوگا. ایسی چیز یاد نہیں کرے گا. ہاں, اتنا بڑا ہتھیار تم کو دیا جا رہا ہے, ہاں, اتنی بڑی دولت دی جا رہی ہے, اس سے فائدہ نہیں تھا. جو قرآن ہے اور جس کی فضیلت قرآن سے ثابت ہے, جس کی فضیلت قرآن کی تفسیر سے ثابت ہے, حدیثوں سے ثابت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت عبی ابن کعب آئے, نام یاد رکھنا, بڑے مشہور صحابی ہیں. کون؟ عبی ابن کعب. اور کیسے مشہور ہے وہ بھی بتاؤں گا. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں تراویح کی نماز جماعت سے نہیں ہوتی تھی. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں تراویح کی نماز جماعت سے نہیں ہوتی تھی. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے ابتدائی زمانے میں خلافت کے تراویح جماعت سے نہیں ہوتی تھی. جب انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ تھکے ہارے روزے میں بھی, کام میں بھی, نوکری میں بھی ٹال مٹول کر دیتے ہیں. ٹال مٹول کیا مطلب؟ پڑھیں گے, پڑھیں گے. تو سودے ان کا معاملہ بہت اسٹرکٹ تھا. ان کا معاملہ فاروق اعظم ہے نا, ویسے معاملہ سب کا تھا, میں ان کا بہت اسٹرکٹ تھا. ایک شخص فجر کی نماز میں نہیں آئے, پہنچ گئے دروازے کو دستک دی, کون؟ عمر ابن خطاب. دروازہ کھولو. کہاں ہیں؟ سو گئے. نماز کے وقت کیسے سوئے؟ رات بھر جاگتے تھے, کہتی ان کی جندو بولنے کے لیے آئے فاروق اعظم, ان کی بیوی کہتی ہے کہ رات بھر وہ جاگے اور مجھ سے کہا کہ کبھی مجھے نیند آ جائے تو مجھے اٹھا دینا, پانی ڈال کے بھی اٹھا دینا تاکہ فجر کی نماز نہیں جائے. مگر ایسے بے ہوش ہو گئے اور ایسے مرفوع القلم ہو گئے کہ کرامن کاتبین کا قلم بھی ان سے اٹھا لیا گیا کہ اٹھ ہی نہیں سکے. فاروق اعظم نے فرمایا کہ رات بھر عبادت کر کے کیا فائدہ ہوا؟ ارے فجر کی نماز چلی گئی تو عبادت کر کے کیا فائدہ ہوا؟ اگر اٹھیں گے تو کہہ دینا صاف صاف عمر ابن خطاب آیا تھا اور کہہ کر گیا ہے کہ عشاء کی نماز جماعت سے پڑھ جاؤ, اطمینان سے سو جاتے
اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھتے تو رات بھر کھڑے رہ کر عبادت کرنے کا ثواب پاتے. ایسے یہاں پر ایک بڑی دلچسپ بات یاد آئی ہے. ایک شخص فاروق اعظم کی دور خلافت میں نماز پڑھ رہے ہیں, نظام بھی جلدی تھی تو جلدی جلدی بیٹھک بیٹھک پڑھو. فاروق اعظم نے یہ کہ نماز پڑھی تھی یہ نماز ہے, یہ تو بتا نماز پڑھ لگا اتنا سے نماز پڑھو. جلدی تھی مجھے, جلدی تھی تو کیا ہو گیا, نماز میں جلدی کی کوئی ضرورت نہیں ہے, تھوڑا اطمینان سے نماز. فاروق اعظم میں تو موجود ہوں, اطمینان سے نماز پڑھ جلدی جلدی سب چلی گئی, وہ سب چلی گئی ٹائم تھوڑا اطمینان سے. کر چکے سچ بتانا, سچ بتانا کہ تم نے جلدی جلدی جو نماز پڑھی تھی وہ اچھی تھی کہ یہ اتنا چپڑی وہ اچھی ہے. کامل انہوں نے سچ بتانا اگر آپ نے کہا ہے نا تو سچ کہتا ہوں گے وہ جلدی پڑا ہوا اچھا تھا. جلدی پڑھی تم نے نماز وہ اچھی تھی, اس لیے کہ وہ خدا کے ڈر سے پڑھی تھی یا آپ کے ڈر سے پڑھی. فاروق اعظم کا دبدبا اسی لیے وہ ہے نا حکم ہے, ذرا بھی دکھاوے کی بات نہیں آنی چاہیے نماز کے اندر. نماز میں نام و نمود نہیں, صرف اللہ کے لیے نماز تو انصلی للہ تعالی, نیت کی میں نے نماز کی اللہ تعالی کے لیے. تو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ وہ صحابی ہیں کہ فاروق اعظم نے جب ایک ٹال مٹول دیکھا تو فرمایا کہ انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ سال ہم تراوی کی نماز جماعت سے پڑھیں گے. آ گیا آئندہ سال عشاء کی نماز اور وتر کی نماز فاروق اعظم پڑھاتے تھے اور تراوی کی نماز عبی ابن کعب پڑھاتے تھے. تو عبی ابن کعب جب نماز پڑھاتے تھے تو پیچھے فاروق اعظم رہتے تھے, خاموش رہتے تھے نا. تو اس لیے نہیں کہ فاروق اعظم حافظ نہیں تھے, وہ بھی حافظ تھے, مگر وہ پڑھانے میں اگر مجبور ہوتے ہاں تو اتنا زیادہ کسی کو خیال نہیں ہوتا. لیکن پڑھا رہے ہیں عبی ابن کعب اور یہ پیچھے کھڑے ہیں, اس لیے لوگوں کو ذرا ان کا دبدبا تھا کہ نماز کے بعد بھی بول سکتے تھے, دیکھ سکتے تھے برابر سب لوگ ہے کہ نہیں ہے. سرکار جیسا عمل کرتے تھے ویسا فاروق اعظم بھی عمل کرتے تھے, ہاتھ میں چھڑی لیتے تھے ایسا لیتے تھے اور سب برابر صف کرتے تھے. ذرا بھی کوئی آگے پیچھے ہوتا تھا تو اس کو یوں کر کے پیچھے کرتے ہوئے پیچھے طریقہ تھا سفید سیدھی کرنے کا. پہلے سے حیال الفلاح پر جیسے اٹھنے کا مسئلہ ہے نا, حیال الفلاح پر اٹھ جانے کے بعد پھر سفید سیدھی کرنے کی جاتی تھی. تو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے جلیل القدر صحابی حافظ قرآن, انہوں نے کیا دیا, ایک جن کو پکڑ لیا. کس کو؟ جن سمجھتے ہو نا, جنات جمع ہے پلورل اور جن واحد ہے سنگولر. جن پکڑ لیا تو وہ صحابی رسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جن کو پکڑنے کے بعد چھوڑ دے نہیں ان کو, ارے خدا کے واسطے چھوڑ دو مجھے, جن کہتا ہے. اور شیطان ہے وہ
وہ جن جو ہے نا ناپاک ہے, جس کو پکڑا نا حدیث شریف میں ہے کہ جن جس کو پکڑا وہ ناپاک جن تھا, سرجت جن تھا. خبیث جس کو کہتے ہیں ناپاک عربی میں کہتے ہیں خبیث, اور پاک کو عربی میں کہتے ہیں طیب. چھوڑوں گا ارے چھوڑ دو یار خدا کے واسطے, میں چھوڑوں گا بابا چھوڑ دو, میں ذرا بھی کسی کو نہیں ستاؤں گا, میں نہیں چھوڑوں گا اس وقت تک جب تک تو یہ نہ بتا دے کہ مسلمان شیطان کے شر سے کیسے بچ سکتا ہے. شیطان جو ہے وہ جنات کی فارم میں سے, اور جنات آگ سے بنے ہیں, ہم لوگ مٹی سے بنے ہیں, فرشتے نور سے بنے ہیں. تو جنات بھی فارم میں سے ہے شیطان. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیت الخلاء میں جب جاؤ, بیت الخلاء میں, بیت الخلاء سمجھئے نا, جاؤ. فرمایا خبردار خبردار ننگے سر مت جانا. یہ ہماری ماں بہنیں ہمیشہ دوپٹہ اپنے سر پر رکھتی ہیں, ہمیشہ اونی ان کے سر پر تاج بن کر چمکتی ہے, مگر جب بیت الخلاء جانے کا موقع آتا ہے تو یہ ہماری ماں بہنیں اونی اتار کے رکھ دیتی ہے اور ننگے سر چلی جاتی ہے. اور پھر وہی کسی نے کچھ کر دیا ہے, کسی نے کچھ کر دیا ہے, لگ رہا ہے باباؤں کا چکر. مسلمانوں ہمارے باپ بھائی کا بھی یہ حال ہے, ہمارے باپ بھائی پہلے تو ننگے سر پھرتے ہیں رستے میں, فیشن ہے آج کا ننگے سر. ہمارا زمانہ ہم کو یاد ہے, خدا کی قسم کہ ہم اپنے بزرگوں کے سامنے اور اپنے ماں باپ کے سامنے کبھی ننگے سر بیٹھتے نہیں تھے. آج ہمارے باپ بھی ننگے سر بس نکال رہے ہیں, ہاں تو اولاد کی بھی نکالے گی. ہمارے باپ اور ہمارے بھائی ننگے سر پھرتے ہیں رستے, سرگ تاج ہے جیسے. اسی لیے مسجد میں ٹوپیوں کی ٹوکری رکھی جاتی ہے, ٹوکری. ہاں آتے ہیں مسجد میں داخل ہوتے ہیں ٹوپی رکھتے ہیں, نماز پڑھنے کے بعد کئی بھور سے باہر نکل جائے ٹوپی پہنے, اور بہت بڑا قوت آ جائے, جلدی سے جا کے ٹوپی رکھ دیتے ہیں. ارے کیا خزا ہو گیا, ٹوپی پہن کے باہر نکل گیا, ابھی کیا ہوگا. اس لیے نہیں کہ دیکھنے والا ان کی ٹوپی چور بگے گا, وہ نکلا ٹوپی چور, ایسا نہیں. اس کے لیے نہیں, میں نے ٹوپی کہاں آ گئی سر پر یار. یہ ہمارا حال. اور بیت الخلاء میں تو جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ تو مسجد کا ادب کرتے ہوئے ٹوپی پہن لی تو پہن لی, ہاں بڑی مہربانی کی, بس بیت الخلاء میں فریشت ہے مولوی کو دیکھا گیا ہے اللہ ماشاء اللہ, میں نے دیکھا ہے حضرت ٹوپی بھول گیا سو جب تو سرکار دوارن سوشن نے سختی سے منع فرمایا. خبردار خبردار ننگے سر مت جاؤ. سنو لفظ لفظ بلد حدیث کا ترجمہ سناتا ہوں. فرمایا خبردار خبردار بیت الخلاء میں ننگے سر نہ جاؤ, وہ جگہ جنات جنات اور شیطانوں کی جگہ ہے. جاؤ تو بایاں پاؤں پہلے داخل کرو, نکلو
تو دایاں پاؤں پہلے باہر نکالو. مسلمان کے لیے ہر کام میں نیکی ہے, عبادت ہے, ہاں ہر کام عمل جو ہوگا نا. اب اسے معلوم ہے کہ جائے بغیر چھٹکارا نہیں ہے, ہے نا, جائے بغیر چھٹکارا نہیں ہے. تو ایسا نہ جائے کہ کام کا کام ہو جائے اور عبادت کی عبادت لکھی جائے, کہ نکلنے کے بعد بھی دعا ہے غفران اجل الحمد للہ الذی اذهب عنی العذاب وعافانی, سب پورنیاؤں سے اللہ کو جس نے مجھے تکلیف سے نجات دی اور عافیت بخشی. تو جہاں تک ٹوپی کا سوال ہے, ہمیشہ سر پر ٹوپی رکھنا جو ہے وہ عزت کی بات ہے. تو جنت اور شیاطین یہ جگہ ہے, اس لیے دعا پڑھ کے جائے اور نکلنے کے بعد بھی دعا پڑھے. بعد میں بھی ہمارے باپ بھائی کا بھی حال ہے, میرے پاس آتے ہیں نا لوگ, ہاں آدمی یہ لگا کہ آج کرے اچھے خاصے آدمی کے لائے, اللہ رسول جو ہے میں نے خدا گواہ بولنا چھوڑ دیا ہوں کسی وجہ سے, کہ ایک شخص لائے بڑا شریف آدمی اور بڑا ریگولر نمازی سب اور پاگل ہو گیا, ماں بڑا افسوس ہوا. ایک دم آ کے جس بیٹھا ہے تو ایسے معلوم ہو رہا تھا کہ اس کی آنکھوں سے سولی نکل رہے ہیں. تو ننگے سر جائے گا, آسف کا بھی اثر ہوگا, شیطان کا بھی اثر ہوگا, جنات کا بھی اثر ہوگا. یہ حقیقت حق ہے, یہ حقیقت ہے, بلکہ جادو بھی بڑا حق ہے, نظر کا لگنا بھی بڑا حق ہے. آپ سمجھے لگنے کی جادو نہیں ہے, رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا تھا اور جادو کرنے والے کا نام لبید تھا, یہودی تھا, یہودی سمجھے نا, ہاں یہودی تھا. اس نے بال مبارک چرا کر اس پر 11 گانٹھیں ماری تھی جادو سے اور 11 سوئیاں گاڑ دی تھی منہ میں اور اندھے گوئے میں ڈال دیا تھا. سردار کا جادو کا اثر شروع ہوا. تو جادو کے توڑ کے لیے قرآن نازل ہوا, سورہ فلق اور سورہ ناس 11 آیت میں خود اعوذ برب الفلق ایک سوئی ٹوٹی اور جادو کی ایک گانٹھی کھلی, من شر ما خلق دوسری, ومن شر غاسق اذا وقب تیسری, ومن شر النفاثات في الاوقات چوتھی, ومن شر حاسد اذا حسد پانچویں, خود اعوذ برب الناس چھٹی, ملک الناس ساتویں, الہ الناس آٹھویں, من شر الوسواس الخناس نویں, الذی وسوس فی صدور الناس دسویں, من الجنۃ والناس گیارہویں. 11 سوئی ٹوٹی, 11 جادو کی گانٹھی کھلی, جادو کا اثر ختم ہو گیا. وہ اثر ختم ہو گیا تو سرکار نے فرمایا, اے جبریل یہ جادو کا اثر توڑنے کی صورتیں تو نازل ہوئی, یہ کیا میرے لیے خاص ہے؟ عرض کیا سرکار, آپ کے لیے تو اتنی ہے خاص, مگر اس کی فضیلت آپ کے لیے خاص نہیں ہے. آپ کی امت یا جو امت اس پر عمل کرے گا اس پر جادو کا اثر نہیں ہوگا. مجھے یاد ہے میں میرے استاد کے یہاں 1949 میں گیا, آج مصطفیٰ صاحب کے یہاں دانت طے کر ادب طے کر کے بیٹھا تھا. ایک شخص آیا
ہزاروں روپیہ خرچ کر چکا تھا وہ, اس کو روزانہ نہانے کی حاجت ہوتی تھی. سمجھنا بات, جو سمجھدار آدمی ہو سمجھ جائے گا. روزانہ نہانے کی حاجت ہوتی تھی, وہ بالکل ایسے ہو گیا تھا کہ معلوم ہوتا تھا اس کی آنکھوں میں گلے پڑ گئے, دوائی اثر نہیں کرتا. اور میرے حضرت جو ہے عالم مصطفیٰ صاحب حکیم بھی تھے, حافظ بھی تھے, مفتی بھی تھے, اور حسینی سید بھی تھے. فرمایا ایک بار کھلے ہوئے سڑک پر اور ایک بار سورہ ناس پر اور تین بار اپنے ہاتھ پہ دم کرو. کتنی بار؟ تین بار. کیسے بتایا انہوں نے ایسا؟ ایک, دو, تین. ہمیشہ کے لیے یہ بیماری چلی جائے گی تمہارے, سمجھے؟ تقریباً ایک مہینے کے بعد وہ شخص آیا, میں موجود تھا, میں تو ان کا طالب علم تھا, میں پڑھتا تھا ان کے پاس. آیا وہی شخص آیا, اس نے اور اتنا اچھا تندرست ہو گیا ہے, ہیلتھی تندرست ہو گیا ہے ماشاء اللہ. اس نے بتایا الحمدللہ حضرت جب سے آپ نے بتایا ہے آج ایک مہینہ ہو گیا مجھے نہانے کی حاجت نہیں ہوئی. خزانہ ہے یہ, خزانہ قرآن فرق اور علم کا کل جو برکات کا خزانہ ہے. عمل کرے تو اب جن کو پکڑ لیا ادھر اتنے کام میں تو چھوڑوں گا نہیں تجھے جب تک تم یہ نہ بتا دے کہ انسان شیطان کے سر سے کیسے بچے. اس نے کہہ دیا جو اس مسلمان صبح شام ایک بار آئے کل کسی پڑ گئے, تو شیطان کہہ رہا ہے اس پر بڑے سے بڑے شیطان کا بھی جادو نہیں چل سکے گا. چھوڑ دیا اور چھوڑ کر حاضر ہوئے, عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایسا ایسا ہوا. ارشاد فرمایا, حدیث کے الفاظ ہے, ترجمہ صحیح کہتا ہوں میں, اس خبیث نے سچ کہا, یعنی اس ناپاک جن نے تھا تو ناپاک مگر بات اس نے بالکل سچی اور کھڑی کری. سرکار نے اس بات کی تعریف کی کہ آج ہم صبح شام ایک ایک بار آ کر کسی پڑھ لیں تو دعووں کا چکر ہی ختم ہو جائے. کسی نے کچھ کر دیا ہے, کسی نے کچھ کر دیا ہے, کیا کون کسی کو کچھ کرنے جاتا ہے یار؟ ہم خود اپنے آپ سے کرتے ہیں سب, اور کون کسی کو بگڑنے جائے. آپ سمجھے؟ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ جو مسلمان صبح شام اپنے بچے پر ایک بار ایک ایک بار آ کے کسی پر وہ دم کر دے, اور بچہ کون سا چھوٹا ہوتا ہے وہاں یہ بول نہیں سکتا, وہ تو سمجھدار بچہ ہے جس کو کے جی میں ڈالنے کی تو ہم کو فکر رہتی ہے مگر قرآن پڑھانے کی فکر نہیں رہتی, اس بچے کے لیے نہیں ہے. ہاں یہ یاد رکھو, اس کو پڑھانا چاہیے سکھانا چاہیے یہ آیت الکرسی. تو جو مسلمان اپنے بچوں پر صبح شام ایک بار آیت الکرسی دم کر لے تو وہ جادو نظر بد اور ہر بلا سے محفوظ رہے گا. ایک اور سن لو حدیث, ایک اور سن لو, بڑی پیاری ہے آیت الکرسی کے بارے میں. ایسی تو اتنی بے شمار فضیلتیں ہیں, رات ختم ہو جائے گی بات نہیں ختم ہوگی, مگر غریب نواز بھی ہے نا آج چھٹی شب ہے سر, ہے نا؟ ہم جو غریب نواز ہندوستان کے بادشاہ ہیں سلطان الہند, ان کا بھی ذکر کریں گے ہم. ہاں ان کی فرما بردار ہم رعایا ہیں الحمدللہ. تو ایک اور فضیلت, فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, جو مسلمان سوتے وقت بستر پر لیٹ کر, کمال کی بات, بعض لوگوں نے فرمایا ہے ادھر
باوجود کی قید نہیں. زانو ادب طے کر کے جیسا قائدین میں بیٹھتے ہیں اس کی قید نہیں. تو قبلے کی طرف منہ کر کے پڑھنے کی قید نہیں, کچھ بھی نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے بستر پر لیٹے چت الٹا نہیں سونا. لکھا ہے کہ پیٹ کے بل سونا خدا کو پسند نہیں, یہ الفاظ حسنیا کے استاد مفتی خلیل صاحب نے لکھا ہے کہ پیٹ کے بل سونا وہ مطلب الٹا سونا. پیٹ کے بل اور کیسا سو رہا ہے آدمی, ہاں اور کیسا سو رہا ہے, الٹا سونا مطلب. اب یہ بات اور ہے کسی کا پیٹ بہت بڑا ہو تو پیٹ کے بل ایسا لٹکتا ہوا سو, وہ تھوڑی سو گا, اس کے معنی الٹا ہی سونا ہے. بڑا ہوگا تو ظاہر ہے اس کا بیلنس جیسا سا ہوگا. تو کت سوئے یا کروٹ لے کے سوئے کیسا بھی سوئے, فرمایا جو مسلمان سوتے وقت بستر پر لیٹ کر ایک بار آ کر دوسری پڑ رہے, بستر پر لیٹ کے ایک بار آ کر دوسری پڑھ لے تو اس کا گھر اور اس کے پڑوسیوں کا گھر چوری سے ڈکیتی سے آگ لگنے سے اور ہر بڑا سمے گزرے ہیں اس کا اس کے پڑوسی کا. اب پڑوسی کے بارے میں لکھا ہے چالیس گھر ادھر اور چالیس گھر ادھر, ایسے دوسری پڑھنے والے کے وسیلے میں یہاں والے بھی وہاں والے بھی محفوظ ہوتا ہے. ایک حدیث شریف میں آیا ہے کہ کسی بستی میں گناہ بڑھ جاتے ہیں عام ہو جاتے ہیں اس قدر کہ ان پر عذاب لاحق ہو جاتا ہے, لازم ہو جاتا ہے, یعنی وہ عذاب کے مستحق ہو جاتی ہے بستی, اور قریب ہوتا ہے کہ عذاب کے فرشتے اس بستی پر عذاب نازل کرے کی وجہ سے گناہ کی وجہ سے. تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ کوئی شخص اس بستی میں سورہ فاتحہ پڑھتا ہے, ہم لوگ فاتحہ ہو جائیں. حدیث میں یہ بھی آیا کہ نماز میں پڑھتا ہے کہ نیاز میں پڑھتا ہے, کسی میں پڑھتا ہے کہ شربت میں پڑھتا ہے, کبھی بھی آیا ہے. کیا ہے ایک بار سورہ فاتحہ پڑھتا ہے تو جیسے وہ سورہ فاتحہ پڑھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عذاب کے فرشتے آئے, فرشتوں کھے جائے ابھی عطا تاجر مت کرو, ابھی اس بھالا کے بستی عذاب کی مستحق ہو چکی تھی لیکن اس بستی میں ابھی سورہ فاتحہ پڑھنے والا باقی ہے. ارے فاتحہ پڑھنے والوں کی برکت سے پوری بستی کا عذاب اٹھا لیا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے اس کی برکت سے اپنے عذاب کو چالیس سال تک کر دیا ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا غوث المدد, دیکھا آپ نے یہ پڑھنے کی برکت ہے. ہم آئے تھے دوسری ایک پڑھیں گے بستر پر لیٹ کر چالیس گھر ادھر کے چالیس گھر ادھر سب آ رہا سب سے, ہاں پانچ بار آئے تھے دوسری پانچ بار سورہ اخلاص سورۃ الاخلاص پانچ بار فلق اور پانچ بار ناس چاروں سورتیں پانچ پانچ بار سلام پھیر کر پندرہ بار پڑھے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, کبھی پڑھے کل پڑھے بدھ کے روز پڑھے مغرب کے بعد, اور آ کے دوسرے پڑھ لے ایک بار تین بار پھر کیا کرے دعا کرے اللہ میں جو کہ تیری توفیق سے تیرا کلام پڑھا ہے تیری نماز پڑھی ہے اس کا ثواب میں اپنے ماں باپ کو دیتا ہوں.
غوث پاک لکھتے ہیں، امام غزالی لکھتے ہیں کہ اگر زندگی میں وہ اپنے ماں باپ کا نافرمان بھی رہا ہو تو جب یہ ثواب دیتا ہے تو اللہ کے فرشتے اس ثواب کو لے کر اس کے ماں باپ کے پاس جاتے ہیں، ماں باپ خوش ہوتے ہیں، فرشتوں سے پوچھتے ہیں اور فرشتوں یہ عذاب کس، یہ ثواب کس نے بھیجا، یہ نیکی کس نے بھیجی، تو فرشتے کہتے ہیں تیری اولاد نے، تو ماں باپ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کے سارے حقوق معاف کر دیے، یعنی ماں باپ کی بھی بخشی ہو جاتی ہے اور ہاں اولاد کی بھی گردش دور ہو جاتی ہے۔ تو آج کے لیے چھٹی قدر غریب نواز کی ہے نا، تو کچھ ذکر ان کا بھی کریں، یہ ہندوستان کے روحانی بادشاہ ہیں، ہاں سلطان الہند خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ۔ آپ نے سب سے بڑا سبق آپ کو دیتا ہوں میں غریب نواز کا، مولانا مولوی حافظ قاری مفتی سب بن گئے، غریب نواز سب بن گئے، اب سب بننے کے بعد اپنے علم کو محفوظ رکھنے کے لیے کسی اللہ والے کا دامن پکڑ لیا، پہلے اللہ والے کو تلاش کیا، کدھر تلاش کیا، کسی بادشاہ کے محل میں نہیں تلاش کیا، کہاں تلاش کیا، خراسان کے جنگل میں جا کے خواجہ عثمان ہارونی کا دامن پکڑا اور ان کے مرید ہوئے، تو ایسے مرید نہیں ہوتے جو ہم لوگ ہوتے ہیں، ہم بھی تو مرید ہوتے ہیں نا، کیسے ہوتے ہیں آپ کو معلوم ہے نا، خامخا کیا بول کے کوئی فائدہ نہیں، غریب نواز جو مرید ہوئے تو انہوں نے اپنے پیر کی جوتیاں 20 سال تک اپنے سر پہ رکھی تھی، ان کے ساتھ سفر میں حضر میں ہر جگہ، اور ایسی خدمت کی اپنے پیر و مرشد کی کہ جب ان کے پیر و مرشد غریب نواز کو لے کر خانہ کعبہ پہنچے اور خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کر دعا مانگی گئے، مولا میں نے حسن کو تیری بارگاہ میں پیش کیا ہوں تو قبول کر لے، تو ندا آئی کہ اے عثمان ہم نے حسن کو قبول کیا اور حسن کے چاہنے والوں کو قبول کیا، پھر غریب نواز گئے مزار پر انوار کر سرکار کے، عرض کیا صلاۃ السلام، تو جواب ملا قبر پاک سے وعلیک السلام یا قطب المشائخ، اسی لیے آپ کا لقب ہے عطائے رسول، عطائے رسول غریب نواز کا لقب ہے، یعنی رسول کی بخشش، وعلیک السلام یا قطب المشائخ، یہ خطاب ملا، اور پھر فرمایا حسن جاؤ تبلیغ اسلام کے لیے ہندوستان میں جاؤ، کیسا ہندوستان کہنا جانا ہے، آگے تو دنیا میں ہر وہ جگہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بتا دی جہاں آپ کو تبلیغ کرنا ہے، پہلے کہاں ہے، کہاں گئے بغداد، پہلے بغداد گئے، بغداد گئے پہلے، غوث پاک کا انتہائی زمانہ تھا اور غریب نواز کا ابتدائی زمانہ تھا، گئے غوث اعظم نے تو پہلے ہی اعلان کر دیا تھا، پہلے ہی اعلان کر دیا حسن بابا آ رہے ہیں ان کے لیے ہم نرالا انتظام کریں گے، کیونکہ وہ روزے رکھتے ہیں، وہ روزے رکھتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں اور ما
محفل سما کا انتظام کریں گے ہم. محفل سما جس کو آج ہم قوالی کہتے ہیں, مگر ایسی قوالی نہیں جو ساز سنگیت کے ساتھ یا انسٹرومنٹ کے ساتھ یا مضامین کے ساتھ ہوتی ہے. ہمارے اعلی حضرت نے صاف لکھا ہے کہ ایسی قوالی مضامین کے ساتھ سننا حرام ہے. ہمارے اعلی حضرت نے جو باتیں لکھی ہیں مجدد کی حیثیت سے وہ پتھر کی لکیر ہیں. ہمارے اعلی حضرت نے لکھا ہے پیروں کے سامنے عورتوں کا جو مرید ہو جاتے بے پردہ آنا بھی حرام ہے. ہمارے اعلی حضرت نے لکھا ہے جن کو قبر پرست کا الزام لگایا جاتا ہے انہوں نے لکھا ہے کہ عورتوں کو مطلقاً قبروں پر جانا منع ہے. پوچھنے والے نے پوچھا کہ جب مزارات پر عورتیں جاتی ہیں تو ان کو کیا ثواب ملتا ہے؟ فرمایا ثواب پوچھتے ہو ارے یہ پوچھو کہ کتنی لعنت برستی ہے. لیکن آج ان کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے. عورتیں جو عورتیں ہیں مردوں کو کہا گیا ہے یہ ادباً چار ہاتھ دور کھڑا رہے قبر سے, چار ہاتھ. یہاں تک کہ غوث اعظم نے لکھا ہے کہ عوام الناس جس میں جاہل بھی ہوں تو ان کے سامنے قبروں کو بوسہ نہ دے. آپ اہل سنت کو کیا جانتے ہیں؟ اہل سنت حق پر ہیں. اہل سنت ہی وہ ہیں جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 72 فرقوں کے بعد 73 کا وہ مجاہدیات کا فرقہ ہے جو جنتی ہے. حق ہے وہ. تو فرمایا کہ عوام کے سامنے, مجھے یاد ہے ایک بار میں میرے استاد محترم مرشد برحق سید میاں کے ساتھ مخدوم بابا کے مزار پر گیا. اب ظاہر ہے ان کا جوانی کا زمانہ تھا اور میرا نوجوانی کا زمانہ تھا. جیسے مخدوم بابا کے درگاہ شریف میں ہم داخل ہوئے تو ایک شخص کو دیکھا سید میاں نے کہ وہ سجدہ کر رہا ہے. کوئی رکتا نہیں, سب ہے سجدہ, باقاعدہ سجدہ. ہاں باقاعدہ سجدہ کر رہا ہے, یعنی سجدے میں ہے وہ دہلیز کے پاس. سید میاں نے ایسے لات مارا, اس کو لات مار کے اڑایا جیسے فٹ بال اڑایا جاتا ہے. وہ لک کر دیا ادھر لک, میں موجود تھا. اس نے دیکھا کہ کون ہے جس نے مجھے لات مارا, نیچے سے اٹھا. کون؟ عالم مصطفیٰ. آج پتا چلا کہ عالم مصطفیٰ بھی وہابی بن گئے. ہمارا اہل سنت کا مذہب وہ مذہب ہے. ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کو جب سجدہ نہیں کیا تو اولیاء کرام کی قبر کو کیوں سجدہ کریں گے؟ اور کیوں شرک ہوگا؟ تو اعلی حضرت نے جو باتیں مجدد اعظم ہونے کی حیثیت سے بتائی ہیں وہ ہمارے لیے پتھر کی لکیر ہیں. اندازہ کیجئے کہ غوث اعظم نے اعلان فرما دیا حسن بابا آ رہے ہیں. حسن بابا آئے, جب آئے ان کے لیے الگ کمرے کا انتظام ہوا غریب نواز کی. کس کے دربار میں؟ غوث اعظم کے دربار میں. چھ دن تک آپ ذکر کرتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, ساتویں دن جمعہ کو افطار کرتے ہیں اور محفل سما ہوتی ہے, نعت شریف سنتے ہیں جس سے وہ
قلب کی گرمی ٹھنڈک میں بدل جاتی ہے. آیا ساتواں دن محفل سما کا انتظام ہوا, غوث اعظم دروازے پر کھڑے ہیں, ہم نعت خواں نعت شریف پڑھ رہے ہیں, درمیان میں لوگوں کے درمیان میں غریب نواز تشریف فرما ہے, جلال ہے چہرے پر, چھ دن کے ذکر کا جلال, اور بیچ میں تشریف فرما ہے, نعت شریف شروع ہوتی ہے کہ جلال ٹھنڈا ہوتا ہے, جلال ٹھنڈا ہوتا ہے, جلال جمال میں بدلتا ہے, چہرے پر تبسم آتا ہے. لوگوں نے دیکھا غریب نواز کا یہ حال تو مڑ کر غوث اعظم کو دیکھنا چاہا کہ ان پر کیا اثر ہوا, غوث اعظم پر کیا اثر ہوا اس وقت جب غریب نواز جھومنے لگے, نعت شریف پڑھ کر جھومنے لگے, تو غوث اعظم کیا اثر ہوا تو دیکھا غوث اعظم کے ہاتھ میں آسا ہے اور ایسے کاپ رہے ہیں, رگیں پھوٹ گئی ہیں گلے کی, چہرہ سرخ ہو گیا ہے. محفل سما ختم ہوئی, غوث اعظم تشریف لائے, غریب نواز کو سینے سے لگایا اور اپنے علم سینہ کو غریب نواز کے سینے میں اونڈیلا اور فرمایا جاؤ حسن بابا اب جا کر ہندوستان میں اسلام کی تبلیغ کرو. وہاں سے بھیجا. لوگوں نے پوچھا کہ آپ کو وہ کیا کیفیت تھی, فرمایا کہ عبد القادر جیلانی کے دربار میں معین الدین حسن کا نعت شریف محفل سما میں جھومنا اس قدر اثر کر گیا کہ کئی تھا کہ ساری زمین جھومنے لگتی. میں نے اپنی خدا کا طاقت سے روک رکھا تھا. یہ اللہ والوں کی باتیں. اس کے بعد جب یہاں تشریف لائے تو یہاں تو عجیب و غریب عالم تھا, چھوت چھات کا عالم, چھوت چھات, ارے مسلمان چہرے سے پہچانے جاتے تھے, چہرے سے, چہرے پہ داڑھی, اسلامی لباس, یہ تھوڑی کہ چمن کہ مسلمان یہ کون ہے, یہ چامن مسلمان یہ کون ہے, وہ حالت تھوڑی تھی. چہرے سے چالیس ساتھیوں کو لے کے جیسے غریب نواز